बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया और चीन के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर और लद्दाख एरिया में एक स्टैंड ऑफ चल रहा है, जिसको तकरीबन अब 5 से 6 माह होने वाले हैं और चीन आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता आ रहा है। इंडिया को ये उम्मीद थी कि जैसे ही सर्दियां आएंगी चीनी फ़ौज वापस चली जाएगी और उनकी मुसीबत टल जाएगी, मगर चीन वहाँ पर अब मजबूत बंकर्स बनाने जा रहा है और अपने इलाकों को दोबारा छोड़कर जाने का उनका कोई प्रोग्राम नहीं है। इस मसले को पसीपोश डालने के लिए और अपने अवाम के हौसले बुलंद रखने के लिए इंडियन मीडिया और अखबारात चीन के ख़िलाफ़ कोई ना कोई प्रोपेगेंडा करते रहते हैं, ताकि उनके अवाम का उनकी फ़ौज पर जो एतमाद है वो किसी सूरत कम ना हो सके। इसी सिलसिले में वो रोज़ नित नई कोई ना कोई चीज़ें करते रहते हैं और अपनी तरफ से ख़बरें भी बयान करते रहते हैं। अब जो हम आपके साथ पहले ख़बर शेयर करने जा रहे हैं वो टीम भारत नामी एक अखबार की है, और वो क्या लिखता है हम आपको पढ़कर सुनाते हैं। टीम भारत लिखता है कि आर्मीज ऑफ बोथ इंडिया एंड चाइना हैव डिप्लॉयड अ लार्ज नंबर ऑफ ट्रूप्स along the LAC. Multiple rounds of the talks between the two sides to resolve the standoff have not yielded any concrete outcome. दोनों मुल्कों की तरफ से बहुत से बातचीत के राउंड्स हुए, मगर कोई भी सॉलिड सलूशन ना निकला। ये असल में जो इंडिया का NDTV है उसकी खबर है, जिसके मुताबिक दोनों ममालिक की फ़ौजें लाइन ऑफ कंट्रोल पर बड़ी तादाद में इकट्ठी हैं और दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात का भी कोई हल नहीं निकला है। इसलिए किसी भी वक्त इंडिया और चीन के दरमियान एक जंग का बहरहाल ख़तरा मौजूद है। एक ये रिपोर्ट आ रही है कि इंडियन नेवी ने कुछ ड्रोन्स ख़रीदे हैं और वो इनको LAC के साथ चीन के साथ लगने वाले अपने पानियों पर इस्तेमाल करेगी। तो ख़बर क्या है वो हम आपको पढ़ कर सुनाते हैं। इंडियन नेवी विल प्लेस अनदर ऑर्डर ऑफ इजरायली हेरॉन ड्रोन बाय दिसंबर एंड अमेरिकन मिनी ड्रोन्स फॉर अपग्रेडिंग इट्स सर्विलेंस कैपेबिलिटीज इन लद्दाख। दे आर बीइंग बॉट अंडर एमरजेंसी प्रोक्योरमेंट। कि इंडियन नेवी ने सर्वेलेंस के लिए यानी देखभाल के लिए अपने इलाके को इजरायली हेरॉन्स ड्रोन्स ख़रीदने का आर्डर दे दिया दिसंबर में, और अमेरिकन मिनी ड्रोन्स भी वो ख़रीदने जा रहे हैं ताकि वो अपनी जो सर्वेलेंस की कैपेबिलिटीज़ हैं उनको ज़्यादा कर सकें। यानी लद्दाख में जो चीन ने इंडिया को टफ टाइम दे रखा है उससे इंडिया पर बहुत ज़्यादा अखराजात भी आ रहे हैं। अब ये जो ख़बर हम आपको पढ़ कर सुना रहे हैं ये उनका जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसके बारे में है। India.com की ये खबर है कि इंडिया हैज़ ऑलरेडी डिप्लॉयड ए सीजेबल नंबर ऑफ द ओरिजिनल ब्रह्मोस मिसाइल्स एंड अदर की एसेट्स इन सेवरल स्ट्रेटेजिक लोकेशंस अलोंग द LAC विद चाइना इन लद्दाख एंड अरुणाचल प्रदेश। यानी इंडिया पहले ही बहुत ज़्यादा तादाद में अपने बहुत ही ज़रूरी और कीमती हथियार बशमूल ब्रह्मोस मिसाइल LAC पर अरुणाचल प्रदेश और लद्दाख में लगा चुका है। इस खबर से ये पता चलता है कि इंडिया के पास अब इससे ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट या वेपन्स नहीं हैं जिनके लिए वो अब दुनिया में और मुल्कों के पास जाएगा। जैसे इजराइल से वो हेरॉन्स ड्रोन ले रहे हैं, मिनी ड्रोन्स अमेरिका से वो मांग रहे हैं ताकि वो चीन का मुकाबला कर सकें। आइए अगली खबर भी कोई ड्रोन से मुतल्लिक है वो भी आपको बताते हैं। अब इस खबर को हम आपको इधर साथ में ये सब कुछ दिखा भी रहे हैं। ये खबर ग्राउंड रियलिटी न्यूज़ ने लगाई है। ग्राउंड रियलिटी न्यूज़ लिखता है कि इंडियन नेवी हैज़ इंडक्टेड 2 प्रेडेटर ड्रोन्स फ्रॉम एन अमेरिकन फर्म ऑन लीज फॉर कैरिंग आउट सर्वेलेंस in the Indian Ocean region and which can also be deployed along the line of actual control LAC in ईस्टर्न लद्दाख। अब जो ग्राउंड रियलिटी न्यूज़ है वो ये बता रहा है कि उन्होंने लीज पर 2 प्रेडेटर ड्रोन्स लिए हैं जो उनकी नेवी इस्तेमाल करेगी और वो ईस्टर्न लद्दाख में भी इससे सर्विलेंस करेंगे। यानी इंडिया पर अखराजात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने जा रहे हैं और इन अखराजात की वजह से इंडिया की मईशत पर बहुत बड़ा बोझ भी आएगा। ये खबर इंडिया के द हिंदू अखबार ने रिपोर्ट की है। वो क्या कह रहे हैं आइए आपको पढ़ कर सुनाते हैं। LAC स्टैंड ऑफ इंडिया अप्रोचेस चाइना बायलैटरली विद द चैलेंज ऑफ ग्लोबल रीबैलेंस सेज एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स।
یعنی جے شنکر جی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے چائنا کو یہ اپروچ کیا ہے کہ ہم مل کر یہ مسئلہ LOC کا جو ہے وہ حل کر لیتے ہیں، کیونکہ عالمی سطح پر جو ری بیلنس یعنی بیلنس کرنے کی کوششیں ہیں اس کو بہتر کیا جا سکے۔ تو ذرا آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے مختلف لوگ ان کی فوج کو اور ان کے لوگوں کو مورال بڑھانے کے لیے کیا کیا خبریں دے رہے ہیں۔ ایک ان کے صحافی ہیں گورو کرشنا، انہوں نے ایک انڈین فوجی کی برف میں بیٹھے ہوئے ایک تصویر شیئر کی ہے اور ساتھ لکھتے ہیں کہ Meanwhile, the Indian Army ruling the Himalayas like a boss، کہ انڈیا کی جو فوج ہے وہ ہمالیہ کے پہاڑوں پر ایسے حکمرانی کر رہی ہے جیسے کہ باس ہوتا ہے۔ اور چائنا کے لیے وہ کیا کہہ رہے ہیں، چائنیز فوج کی تصویر بھی انہوں نے ایک شیئر کی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور پڑھ کر بھی بتاتے ہیں۔ تو گورو کرشنا صاحب جو ہیں وہ چائنیز فوجیوں کے لیے لکھتے ہیں کہ not able to withstand harsh weather of the eastern Ladakh sector, PLA is rotating troops on a daily basis on forward posts along LAC۔ PLA سے مراد پیپلز لبریشن آرمی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سخت موسم میں جو ہے چائنیز فوجی اور PLA کے جو فوجی ہیں وہ اس سخت موسم کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے ان کو وہ اگلی پوسٹوں پر ڈیلی طور پر روٹیٹ کرتے ہیں۔ یہ ایک کوئی صارف ہیں بھارت بھائی چندہ، انہوں نے ایک جنرل راوت کا بیان شیئر کیا ہے، ذرا سنیے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل راوت said People's Liberation Army is facing unanticipated consequences of its misadventure in Ladakh because of Indian Army's firm and strong response۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا کی فوج کے سخت اور بہترین رد عمل نے، بر وقت رد عمل نے چائنا کو جو مس ایڈونچر کرنے آیا تھا ایسا جواب دیا ہے۔ چائنیز آرمی یعنی پیپلز لبریشن آرمی وہ پریشان ہے، مایوس نظر آ رہی ہے۔ یہ جنرل راوت صاحب کہہ رہے ہیں جو ویسے بھی جھوٹ بولنے میں آپ کو پتہ ہے ماہر ہیں۔ ذرا آگے آپ کو ایک اور چیز بھی دکھاتے ہیں۔ دا اکنامکس ٹائم نے رپورٹ کیا ہے چائنیز ڈیفنس منسٹر ان نیپال ٹو بلاسٹر ملٹری کوآپریشن، کہ چائنا کا جو ڈیفنس منسٹر نیپال میں گیا ہے اس سے وہ آپس میں ایک ملٹری کوآپریشن بنانے جا رہے ہیں، اکٹھے ہو رہے ہیں، اور اس سے انڈیا بہت زیادہ پریشان ہے۔ بھئی انڈیا کیوں پریشان ہے؟ انڈیا کی فوج تو بہت بہادری سے وہاں پہ سٹینڈ آف کا مقابلہ کر رہی ہے۔ جنرل راوت کہہ رہے ہیں کہ اس سے تو چائنیز جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں کہ ان کو انڈیا نے بہت سخت جواب دیے، تو وہ پتہ نہیں کیوں پریشان ہیں، ایسے ہی خام خام ہیں۔ شاید نیپال کی فوج چائنا سے زیادہ پاورفل ہو انڈین آرمی کی نظر میں، اس لیے وہ پریشان ہو کہ اگر وہ آ گئی تو پھر ان کا کیا بنے گا۔ یہ خبر تبت نیٹ نے جاری کی ہے۔ India and China have been locked in a military standoff which began in May along the line of actual control LAC in eastern Ladakh۔ تو اس پہ ہمارا تجزیہ یہ ہے کہ انڈیا کو نیپال، بھوٹان، پاکستان اور چائنا نے گھیر لیا ہے۔ ترکی اور ایران کے بھی پاکستان کو سپورٹ حاصل ہے۔ انڈیا ہمیشہ سے اپنے ہمسایہ ممالک میں دہشت گردی کرواتا رہا ہے، ان کو کمزور کرواتا رہا ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب کرتا رہا ہے۔ پاکستان کے بلوچستان میں انہوں نے بہت زیادہ دہشت گردی کا بازار گرم کیے رکھا۔ اب بھی بلوچستان میں انڈیا کے فائنانس یافتہ کالعدم تنظیمیں پاکستان آرمی اور بلوچستان کے لوگوں کے خلاف دہشت گردی کر رہی ہیں۔ تو اب اس کے اور بھی بھوٹان میں کرواتے رہے، نیپال میں کرواتے رہے، چائنا میں بھی ایون انہوں نے کچھ کارروائیاں کروائی ہیں، بنگلہ دیش بھی پریشان ہے۔ اب جو ہمسائے ہیں انہوں نے انڈیا کے خلاف ایکا کر لیا ہے، اور جس طرح آذربائیجان نے آرمینیا کو شکست دے کر نیگورنو قراباغ کا علاقہ حاصل کر لیا ہے، اس طرح چائنا اپنے علاقے پر، نیپال اور بھوٹان اپنے اپنے علاقے، اور پاکستان کشمیر اور جموں کا وہ علاقہ جو ابھی تک انڈیا کے غیر قانونی قبضے میں واپس لینے کے لیے مکمل تیاری کر چکے ہیں۔ پاکستان نے سکردو پر اپنے JF-17 تھنڈر تعینات بھی کر رکھے ہیں، یعنی کسی بھی وقت اگر جنگ شروع ہو تو پاکستان اور چائنا بھی لداخ میں فنگر 4 تک آ چکا ہے۔ تو جب پاکستان اور چائنا مل کر انڈیا پر دھاوا بولیں گے تو انڈین آرمی جو کشمیر میں مجاہدین سے بھاگ رہی ہوتی ہے، پاکستان اور چائنا کی مشترکہ ایکشن سے دونوں فوجوں کے خلاف کیسے لڑ پائے گی، یہ ایک سوچنے کی بات ہے۔ اس کے علاوہ آذربائیجان نے جو فتح حاصل کی ہے نیگورنو قراباغ میں اور آرمینیا کو جو شکست دی ہے، اس نے پاکستان چین کو حوصلہ دیا۔ ترکی اب پاکستان اور چین کے بھی ساتھ ہے۔ سی پیک کی حفاظت کے لیے بھی چین پاکستان کو مکمل سپورٹ دیتا ہے، اور چین یہ سمجھتا ہے کہ اگر پاکستان پر حملہ ہوا تو سی پیک پر بھی حملہ ہوگا، جس سے وہ
اور پاکستان مل کر انڈیا کے خلاف ایک بڑی کارروائی کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اب دونوں ملک اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ انڈیا پھر سے کوئی غلطی کرے، جیسے 26 فروری 2019 میں انہوں نے پاکستان میں بالا کوٹ میں داخل ہو کر کی تھی اور اپنا پے لوڈ گرا کر بھاگ گئے تھے۔ آپ اپنے گھر والوں اور دوستوں کا خیال رکھیں، ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔